محبت ایسا دریا ہے کہ بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہوتا. پاکستان کا ایک مایا ناز فنکار جنہوں نے ٹیلی ویژن اور اسٹیج کی دنیا میں بہت نام کمایا, تشریف لائیں گے جناب سہیل احمد عرف عزیزی, تشریف لائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اب ان شخصیات کے ہوتے ہوئے کیا آپ کو لفظ ہی نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ایسی سوچ ہے اتنی بڑی, مگر میں پھر اس حوصلے سے آ گیا ہوں کہ ہم پاکستانی ہیں, ہم بکرے کے ساتھ گدا بھی کھا لیتے ہیں. میں صرف ایئرپورٹ سے لے کے تو ہوٹل تک پہنچا ہوں اور زندگی میں پہلی دفعہ کوئٹہ آیا ہوں, اور یہاں آپ کو دیکھ کے مجھے امجد اسلام امجد صاحب کا وہ شعر یاد آ رہا ہے, محبت ایسا دریا ہے کہ بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہوتا. آپ کی محبت, آپ کو دیکھ کے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ کبھی بھی کم نہیں ہو سکتی. آپ انتہائی پیار والے ہیں, محبت والے ہیں, اور صرف عرض اتنی کروں گا کہ محبت ایسا پارک ہے جس میں آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ڈیٹنگ کر سکتے ہیں. آپ نے رب کو ملنا ہو تو محبت شروع کر دے, آپ کو اللہ تعالیٰ مل جاتا ہے. اور پھر یہ لٹریچر فیسٹیول جو ہے, ادب, ادب کو ہم ریسپیکٹ کے حوالے سے بھی لیتے ہیں اور ادب کو لٹریچر کے حوالے سے بھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں ایک دوسرے کی وجہ سے ہیں. مؤدب آدمی جو ہے اس کو لٹریچر میں مہارت بڑی آسان رہتی ہے, اور اللہ تعالی مؤدب آدمی کی زندگی آسان کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسان زندگی عطا فرمائے. اور میں صرف یہاں پہ یہ عرض بھی کرنا چاہوں گا کہ یہ جو احمد شاہ صاحب ہیں نا جی, میں انہیں پاکستانی ثقافت کا ملنگ کہتا ہوں, اور یہ ایسے ملنگ ہیں جو بلوچی لیوا بھی جانتے ہیں, جو پنجابی دھمال بھی جانتے ہیں, جو خیبر پختونخوا کا خٹک ڈانس بھی جانتے ہیں, جو سندھی رقص بھی جانتے ہیں. یہ جہاں بھی جاتے ہیں اسی طرح اپنی دھمال کے ساتھ لوگوں کو محصور کرتے ہیں اور لوگوں کی محبتیں لیتے ہیں اور بانٹتے ہیں. اس فیسٹیول کو اتنا کامیاب بنائیں کہ یہ سال بعد نہیں, ہر تین مہینے بعد یہاں آئیں. اور یہاں پہ میں باخدا آپ کی محبت دیکھ کے, آپ لوگوں کا اس طرح اکٹھ دیکھ کے حیران ہو رہا ہوں. ہم لوگ کراچی بھی, پنجاب میں بھی, ابھی پچھلے دنوں انہوں نے مظفر آباد میں یہ فیسٹیول کیا, میں حیران ہو رہا ہوں. میرے ذہن میں تھا ایئرپورٹ سے وہاں ہوٹل تک جاتے ہوئے کہ یہاں کیا ہوگا, مگر آپ لوگوں کو دیکھ کے میں یہ بڑے برملا یہ کہتا ہوں کہ آپ کا فیسٹیول انشاءاللہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ کامیاب فیسٹیول ہوگا, انشاءاللہ. اور سارے دوستوں سے ضرور کہیں کہ وہ آئیں, تشریف لائیں اور اس فیسٹیول کو کامیاب بنائیں, ایک دوسرے کو بہترین گائیڈ کیا کریں, بہترین گائیڈ کریں اپنے دوستوں کو. میں کہا کرتا ہوں کہ یہاں پہ
हम एक दूसरे को गाइड भी ठीक नहीं करते, मशवरा भी ठीक नहीं देते। हमारी वो हालत हुई हुई है कि दो मियां बीवी घर में लेटे हुए थे, सोए हुए थे, तो बाहर गली में शोर मचा, तो खावन की आंख खुल गई, वो बाहर गया। उसने जाके पूछा, खैर है, बंदे इकट्ठे हुए हुए थे। उसने कहा, क्या हुआ है? कहते हैं कि यार, टूटी में नलकों में पानी जो है वो जहरीला आ रहा है, पानी ना पिए, जहरीला पानी आ रहा है नलकों में। वो वापस आया तो बीवी की आंख खुल चुकी थी। उसने कहा, खैर है, किस चीज का शोर है? कहता, कोई बात नहीं, तुम पानी पियो और सो आराम से। हम इस तरह के मशवरे देते हैं। और अपने सारे दोस्तों को बुलाएं यहां जरूर, इंशाल्लाह। जैसे लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हुए हैं, मैं बड़ा खुश हुआ हूँ आके कि ये सारे लोग, इनकी मैं तो खुद भी इनका बड़ा शुक्रिया अदा करूंगा कि ये बलूचिस्तान के अंदर ये इस तरह का फेस्टिवल जो है उसमें ये शिरकत के लिए तशरीफ लाए हैं। और ख़ास तौर पे अहमद शाह साहब का, कराची आर्ट्स काउंसिल का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने बलूचिस्तान में मोहब्बत को एक जगह इस तरह इकट्ठा किया है। अल्लाह ताला इसको कामयाब बनाए। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया।